माड़ी की खूबसूरत वादी में घर से पका हुआ खाना साथ ले जाया गया। खाने की खुशबू बकरियों को हमारी तरफ खींच लाई और इस सादा खाने में ये बकरियां भी हमारे साथ शरीक हुई। वैसे तो दुनिया में कोई भी ऐसी जगह, ऐसा मकाम नहीं कि जिसमें पुरअसरारियत ना हो, क्योंकि हर एक चीज़ के अंदर अपना इसरार छुपा है। ज़हरी तौर पे सादा नज़र आने वाले नज़ारों के अंदर भी एक कुदरत व फितरत की तरफ से इसरार छुपा होता है। ये तो अब देखने वाले की आंख पे मुनहसर, चाहे तो उसे ज़मीन पे पड़े हुए एक तिनके में इसरार नज़र आना शुरू हो जाए और चाहे तो उसे पुरअसरार मकाम भी सादा से मंजरनामा की सूरत में लगें, मगर ये मकाम वाकई पुरअसरार ही है। ये कोह माड़ी है। यहाँ की खूबसूरती नाकाबिल बयान है। खूबसूरती वैसे भी नाकाबिल बयान ही होती है, क्योंकि खूबसूरती की कोई भी मुतय्यन तारीफ़ आज तक नहीं कर सका। उसकी बुनियादी वजह यह है कि इस दुनिया में अगर 7 अरब इंसान बसते हैं तो हर इंसान के खूबसूरती को देखने, समझने, परखने, जानने और उससे लुत्फ़ अंदोज़ होने का अंदाज़ एक दूसरे से मुख्तलिफ है। दुनिया में अगर 7 अरब इंसान बसते हैं तो यूँ समझिए कि कम से कम 7 अरब खूबसूरती की डेफिनेशनें तो मौजूद हैं। खूबसूरती के बयान किए गए तमाम तर इल्मी मानी व मफ़हूम को अगर एक तरफ रख दिया जाए तो फिर कम से कम उन 7 अरब खूबसूरती की तारीफ़ों को सामने रखना पड़ता है। इससे मुराद यह है कि इस खूबसूरती की तारीफ़ स्पीचलेस है। कौन अब 7 अरब लोगों की खूबसूरती की तारीफ़ात को सामने रख कर खूबसूरती से मज़ा लेने की कोशिश करेगा। बाहर के माड़ी का ये मंजरनामा आपके सामने है। ये एक पौंड है, बिल्कुल बारीक सा एक झरना यहाँ से पानी की सूरत में झरता रहता है। इससे पानी रसता रहता है। साल भर मकामी बाशिंदगान इसी पानी को इस्तेमाल में लाते हैं। यही पानी उनके ढोर डंगरों के भी काम आता है और उनकी तश्नगी को बुझाने का सामा भी पैदा किए रखता है। ये कोह माड़ी राजनपुर के ट्राइबल एरिया में है और यहाँ का सियत अफ़ज़ा मकाम है, लेकिन ये अभी जदीद तहज़ीब के असरात से परे है। यहाँ पे तरक्याती काम का नामो निशान नहीं। अब यहाँ पे जो खूबसूरती है वो वही खूबसूरती है जिसकी बिसात सदियों से कुदरत व फितरत ने बिछा रखी है। और बिलखसूस यहाँ के ये दरख्त, ये अशजार, ये पेड़ जो सदियों के इर्तिकाई अमल के बाद अजीब व गरीब सूरतें अख्तियार कर गए हैं। बाज़ दरख्तों में से तो लगता है कि जैसे कोई पुरअसरार हस्तियाँ
انسانی خد و خال والے کوئی اسکیچز آرٹ ورک کی صورت میں بیرونی دنیا میں جھانک رہے ہوں، جیسے جانے والا ان درختوں اور ان درختوں کے اندر چھپے ہوئے ان کے پراسرار خد و خال کو دیکھ کر محو ہو جاتا ہے۔ چند لمحوں میں وہ دنیا و مافیا سے بے خبر ان میں جیسے گم ہو جاتا ہے۔ یہ مظاہر فطرت اور انسان ایک دوسرے میں سرایت کر جاتے ہیں۔ یہ دیکھیے، اس درخت کے برانچز اور اس کا تنا دیکھیے۔ یہ کیمرے کی آنکھ تو شاید اس انداز سے نہ دکھا پا رہی ہو جیسے آپ اپنی جیتی جاگتی آنکھ کے ساتھ وہاں جا کر ان مناظر کو دیکھتے ہیں۔ اب یہ پتھروں کا ایک گھر بنا ہوا ہے۔ پتھروں کی غیر ہنرمندانہ انداز میں تراش خراش کر کے ایک کے اوپر ایک جوڑ کر ایک گھر بنا دیا جاتا ہے، اور اس کے اوپر کھجور اور دوسرے درختوں کی شاخیں ڈال کر چھت کا کام لیا جاتا ہے، اور یوں موسمی اثرات سے یہاں کے مقامی بلوچ خود کو محفوظ رکھنے کی کوشش میں سال بھر لگے رہتے ہیں۔ یہ سارا منظرنامہ آپ کے سامنے ہے۔ اگر کبھی آپ کو آسودگی کے لمحات میسر آئیں تو آپ جا کے اس وادی کی سیر کر سکتے ہیں۔ اس وادی کا حسن بالکل ورجن ہے، یعنی اس میں ایک عجیب دوشیزگی ہے، ایک ایسی ورجینٹی کہ جسے آپ آج تک لوگوں نے قریب سے دیکھا ہی نہیں۔ بس یہاں کے مقامی لوگ ہی کبھی کبھار ایک آدھ دن شب بسری کے لیے یہاں آ جاتے ہیں، اور پھر یہاں ضروریات زندگی کے نہ ہونے کی وجہ سے واپس اپنی اپنی دنیاؤں کی اور بڑھ جاتے ہیں، چونکہ انسان ضروریات زندگی کے بغیر زندگی گزارنے کا عادی بھلا کہاں ہے۔ انسان فطرت کے ساتھ رل مل کر فطری کہاں بن سکتا ہے۔ یہ اب اسی پتھر کے گھروندے میں ایک بلوچ بیٹھے ہیں، اور دوسرے بزرگ بلوچ سر پہ بلوچ طرز کی پگڑی کے بل باندھ کر وہ اٹھ رہے ہیں، اور ان کی جو عمر ہے وہ 85 برس ہے۔ ان سے بعد میں تفصیلاً حال احوال ہوا۔ یہ اپنے چہرے سے تشکر کی تصویر لگتے تھے۔ ان کے لبوں پہ بس اللہ کی حمد اور شکر کے سوا کچھ بھی نہ تھا، اور ان کی میزبانی کا تو پوچھیے مت۔ یہ مہمانوں کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ملتے ہیں۔ یہ دیکھیے، یہ گھڑے میں سٹور کیا ہوا پانی، یہ اسی جوہر کا پانی ہے جو پہلے دکھایا جا چکا ہے۔ اسی پانی کو پیا جا رہا ہے، اور یہاں اپنے ساتھ لائے گئے تھوڑے سے سامان کے ذریعے چائے بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہیں سے لکڑیاں اکٹھی کی گئیں اور باقی سامان ساتھ لایا ہوا یہاں پہ استعمال کیا جا رہا ہے۔ لکڑیوں کے شعلے دیکھیں، یہ کیسے سلگ رہے ہیں۔ اب ایسے مقامات پہ آپ کی اپنے ہاتھ سے تیار کی ہوئی چیز کا ذائقہ من و سلوہ سے کم نہیں ہوتا۔